أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أتل ما أوحي إليك من الكتاب. صلا یتلو سے امر ہے بھائی اتلو آپ تلاوت کیجئے یعنی اے پیغمبر اتلو آپ تلاوت کیجئے ما وہ جو کہ وحی الیکا وحی کی گئی ہے آپ کی طرف من الکتابی کتاب میں سے یعنی کہ قرآن جو ہے جو آپ کی طرف وحی کیا گیا ہے اس کی تلاوت کرتے رہیے تو تلاوت کرتے رہیے وہ جو آپ کی طرف وحی کیا گیا ہے کتاب میں سے. وَأَقِمِ الصَّلَاةَ اور نماز قائم کیجئے. اِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ بے شک نماز روکتی ہے تنہا کے معنی روکنا بے شک نماز روکتی ہے عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ بے حیائی سے اور بری بات سے برے کام برائی سے برے کام سے بے شک نماز روکتی ہے بے حیائی اور بری بات سے. ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر بے شک نماز روکتی ہے بے حیائی اور بری بات سے. اب اس کا کیا معنی کہ نماز روکتی ہے بے حیائی اور بری بات سے؟ مفسرین نے مختلف معنی اس کے بیان کیے. ایک معنی یہ کہ بھئی نماز روکتی ہے بے حیائی اور ہاں بلکہ یوں کر لیں یہاں اللہ نے کیا ذکر فرمایا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر بے شک نماز روکتی ہے بے حیائی اور بری بات سے. معلوم ہوا جو نماز پڑھنے والا ہوگا وہ بے حیائی اور برے کاموں سے اور گناہوں سے رک جائے گا بھائی نماز اسے روک دے گی. آپ کے ذہن میں اشکال پیدا ہوگا کہ ہم دیکھتے ہیں بہت سے لوگ نماز پڑھتے ہیں لیکن اس کے باوجود وہ گناہوں میں مبتلا ہمیں دکھائی دیتے ہیں حالانکہ اللہ تو کیا فرما رہے ہیں کہ نماز بے حیائی اور برے کاموں سے روک دیتی ہے. مفسرین نے کئی جوابات ذکر فرمائے بھائی یا یوں کہیں اس کلام کے اس آیت کے کئی معانی ذکر فرمائے. بعض یہ ذکر فرماتے ہیں کہ نماز روکتی ہے بے حیائی اور بری بات سے یعنی جب تک آدمی اس میں مشغول ہوتا ہے اس وقت تک بے حیائی اور برے کام سے رکا ہوا ہے بھائی جب تک اس میں مشغول ہے. بعضوں نے کہا کہ نماز کی تاثیر ہی یہی ہے کہ وہ کیا کرتی ہے انسان کو بے حیائی اور گناہوں سے روک دیتی ہے اور اگر کوئی شخص نماز پڑھنے کے باوجود گناہوں سے اور بے حیائی سے نہیں رکتا معلوم ہوا اس کی نماز کے اندر کمی ہے بھائی معلوم ہوا وہ غافل دل کے ساتھ نماز پڑھتا ہے. اگر پورے حضور قلب کے ساتھ پوری کامل توجہ کے ساتھ نماز پڑھی جائے خشوع و خضوع کے ساتھ نماز ادا کی جائے تو پھر یقیناً یہ اپنا اثر دکھائے گی اور انسان کو گناہوں سے اور بے حیائی اور برے کاموں سے روک لے گی برے کاموں سے روک لے گی بھائی. یہ دوسرا معنی بیان ہوا. بعض مفسرین یہ معنی بیان کرتے ہیں کہ نماز بے حیائی اور برے کام سے روکتی ہے کہ بھئی نماز تو روکتی ہے رکنا یا نہ رکنا یہ انسان کا فعل ہے. جیسے اللہ تعالیٰ تو حکم دیتے ہیں کہ یہ نیک کام کرو یہ کام کرو اس طرح دنیا میں زندگی گزارو لیکن انسان کیا ہے بعض اس پر عمل کرتے ہیں اور بعض اس پر عمل نہیں کرتے. اسی طرح نماز بھی جو ہے انسان کو روکتی ہے کہ جس معبود کے سامنے تم دن میں پانچ مرتبہ اپنی بندگی اور غلامی کا اقرار کرتے ہو اور اس کے سامنے اپنا ماتھا زمین پر رکھتے ہو تو اس تمہیں
اس ذات کی تمام احکام کو ماننا چاہیے اور کسی بھی درجے میں اس کی نافرمانی نہیں کرنی چاہیے. تو نماز روکتی ہے. ہاں بعض آگے آئے یا بعض نہ آئے وہ الگ چیز ہے, البتہ نماز کیا کرتی ہے, روکتی ہے اس کو. تو تین معنی میں نے بیان کر دیے بھائی, ان کو یاد رکھنا. ایک کیا معنی کہ جب تک انسان نماز میں مشغول ہے تو وہ بے حیائی اور برے کام سے رکا ہوا ہے, نماز نے اس کو روک رکھا ہے. دوسرا معنی یہ کہ نماز جو ہے اس کی یہ تاثیر ہے کہ وہ انسان کو بے حیائی اور برے کام سے روک دیتی ہے. البتہ اگر کوئی شخص نماز پڑھتا ہے اور گناہ میں مبتلا ہے تو معلوم ہوا کہ اس کی نماز میں کوئی کمی ہے, معلوم ہوا وہ غافل دل کے ساتھ نماز ادا کرتا ہے, نماز میں جس قدر خشوع و خضوع ہوگا, جس قدر اللہ کی طرف توجہ زیادہ ہوگی اور جس قدر ذوق و شوق سے نماز ادا کی جائے گی, اسی قدر یہ گناہوں سے روکتی چلی جائے گی انسان کو. نماز کی یہ تاثیر ہے کہ وہ گناہ سے روک دیتی ہے. اور تیسرا معنی کیا میں نے بیان کیا, نماز تو روکتی ہے کہ گناہ من نہ کرو, اس عظیم ذات کا ذرا تصور تو کرو جس کے سامنے تم دن میں 5 مرتبہ اپنی بندگی اور غلامی کا اقرار کرتے ہو, تمہیں اس کی نافرمانی نہیں کرنی چاہیے. تو نماز تو روکتی ہے لیکن انسان بعض آئے یا بعض نہ آئے یہ الگ چیز ہے. جیسے اللہ تو حکم دیتے ہیں کہ میری کہ اس طرح دنیا کے اندر زندگی گزارو, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات پر عمل کرو, وہ اللہ تو گناہوں سے روکتے ہیں, لیکن کوئی بات آئے یا بات نہ آئے وہ الگ چیز ہے بھائی. وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ اور البتہ, وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ اور اللہ کا ذکر سب سے بڑی چیز ہے, اللہ کا ذکر سب سے بڑی چیز ہے بھائی. حدیث میں آتا ہے کہ جب تک اس زمین پر ایک بھی شخص اللہ اللہ کرنے والا ہے اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوگی بھائی. معلوم ہوا ذکر اللہ اس کائنات کی اور اس زمین کی بقا کا ذریعہ ہے. جب تک اس زمین پر ذکر اللہ ہے اس وقت تک یہ زمین ہے, اور جس وقت کوئی ذکر اللہ کرنے والا نہیں رہے گا تو اس وقت پھر قیامت قائم ہو جائے گی بھائی. اور اسی طرح حدیث میں آتا ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ہے, وہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے ان کچھ نیک فرشتے ہیں اور وہ ذکر اللہ کی مجالس کی تلاش میں رہتے ہیں اور راستوں میں چکر لگاتے ہیں اور ڈھونڈتے ہیں اس قسم کی مجالس کو. تو جب انہیں اس قسم کی کوئی مجلس ملتی ہے تو وہ اس کے گرد جمع ہو جاتے ہیں اور اپنے اور دوسرے فرشتوں کو بھی بلاتے ہیں کہ آؤ بھائی یہ ہے وہ ذکر اللہ کی مجلس جسے آپ تلاش کر رہے تھے. چنانچہ فرشتے اس مجلس کے ارد گرد جمع ہو جاتے ہیں پہاڑوں کی صورت میں, یہاں تک اتنی کثرت ہو جاتی ہے فرشتوں کی کہ وہ آسمان تک پہنچ جاتے ہیں. آسمان پر اللہ تعالیٰ فرشتوں سے پوچھتے ہیں, اگرچہ اللہ کو علم ہوتا ہے لیکن پوچھتے ہیں کہ یہ میرے بندے کیا کر رہے تھے, کیا کر رہے ہیں. فرشتے بتلاتے ہیں کہ اے اللہ یہ آپ کی بزرگی اور عظمت اور بڑائی بیان کر رہے ہیں. اللہ فرماتے ہیں کیا انہوں نے مجھے دیکھا ہے؟ فرشتے کہتے ہیں اے اللہ آپ کو انہوں نے نہیں دیکھا. اللہ پوچھتے ہیں کہ اگر یہ مجھے دیکھ لیتے تو پھر ان کا کیا حال ہوتا؟ تو فرشتے کے جواب میں جواب دیتے ہیں کہ اے اللہ اگر یہ آپ کو دیکھ لیتے تو پہلے سے بھی کئی گنا بڑھ کر آپ کی بزرگی اور عظمت بیان کرتے. پھر اللہ پوچھتے ہیں یہ کیا مانگ رہے ہیں؟ فرشتے بتلاتے ہیں کہ یہ آپ کی جنت مانگ رہے ہیں. اللہ پوچھتے ہیں کیا انہوں نے جنت کو دیکھا ہے؟ فرشتے کہتے ہیں انہوں نے جنت کو نہیں دیکھا. تو اللہ پوچھتے ہیں کیا اگر یہ جنت دیکھ لیتے تو ان کی کیا حالت ہوتی؟ تو فرشتے کہتے ہیں کہ اے اللہ اگر یہ آپ کی جنت دیکھ لیتے تو پہلے سے بھی کئی گنا بڑھ کر اس کی طلب کرتے اور اس کو آپ سے مانگتے. پھر اللہ فرماتے ہیں کیا
یہ کس چیز سے پناہ مانگ رہے ہیں؟ فرشتے کے جواب میں کہتے ہیں کہ یہ آپ کی جہنم سے پناہ مانگ رہے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں کیا انہوں نے جہنم کو دیکھا ہے؟ وہ کہتے ہیں اے اللہ انہوں نے جہنم کو دیکھا نہیں ہے۔ اللہ کہتے ہیں کہ اگر یہ جہنم کو دیکھ لیتے تو پھر ان کا کیا حال ہوتا؟ تو وہ فرشتے جواب میں کہتے ہیں کہ اے اللہ اگر یہ آپ کی جہنم کو دیکھ لیتے تو پہلے اس سے اور بھی زیادہ ڈرتے اور اسے اور بھی زیادہ پناہ طلب کرتے۔ تو اللہ فرشتوں سے کہتے ہیں کہ جو میں نے ان لوگوں کو بخش دیا، میں نے ان کی مغفرت کر دی۔ تو وہ فرشتے کہتے ہیں کہ اے اللہ ان میں ایک شخص ایسا تھا جو ان کے ساتھ نہیں تھا، ویسے کسی کام سے آیا تھا اور وہاں بیٹھ گیا تھا۔ تو اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے اس کی بھی بخشش فرما دی، کیونکہ یہ لوگ، اس مجلس والے لوگ ایسے ہیں کہ ان کے پاس بیٹھنے والا بھی محروم اور بد نصیب نہیں ہو سکتا۔ بھائی تو پھر اللہ کے نیک فرشتے نیک مجالس کی تلاش میں رہتے ہیں، بھائی نیک مجالس کی۔ اور نیک مجالس کی تلاش میں رہتے ہیں بھائی اللہ تعالی ہماری اس مجلس کو بھی ان مجالس میں سے فرما دے جس کو ملائکہ گھیر لیتے ہیں، بلکہ یقیناً یہ ان مجالس میں سے ہوگی کہ جس کے گرد فرشتے جمع ہو جاتے ہیں آسمانوں تک۔ اور کیونکہ ہم یہاں اللہ ہی کا تو ذکر کر رہے ہیں، اللہ ہی کی کتاب پڑھ رہے ہیں، اللہ ہی کی کتاب کو سیکھ رہے ہیں بھائی، اللہ ہی کی کتاب کو۔ تو اللہ تعالیٰ کی رحمت بڑی وسیع ہے، دعا کرو اے اللہ ہم سب کو جنت نصیب فرما، اے اللہ ہم جہنم سے ہم سب کی حفاظت فرما، اے اللہ عذاب قبر سے بھی ہم سب کی حفاظت فرما، ہم سب کی قبروں کو اے اللہ منور فرما۔ ولذکر اللہ اکبر، اور اللہ کا ذکر سب سے بڑی چیز ہے۔ واللہ یعلم ما تصنعون، اور اللہ جانتے ہیں جو تم کرتے ہو، اور اللہ واللہ یعلم، اور اللہ جانتے ہیں ما تصنعون جو تم کرتے ہو۔ ولا تجادلوا اہل الکتاب الا بالتی ہی احسن، ولا تجادلوا، جادلہ یجادلوا مجادلہ کے معنی ہے جھگڑنے کے، مراد بحث و مباحثہ ہے بھائی، کیا مراد ہے؟ بحث و مباحثہ مراد ہے۔ اور اے ایمان والو لا تجادلوا، تم بحث و مباحثہ نہ کرو اہل الکتاب، اہل کتاب کے ساتھ، یعنی یہود و نصارہ کے ساتھ، یہودیوں اور عیسائیوں کے ساتھ تم بحث و مباحثہ نہ کرو، الا بالتی ہی احسن، التی یاد رکھیے، التی ہی احسن یہ صفت ہے، موصوف محذوف ہے بھائی، موصوف الخصلتی، الخصلتی صاد کے ساتھ ہے، خصلت بھائی عادت کو کہتے ہیں بھائی، عادت، عادت اور طریقہ بھائی۔ ولا تجادلوا اہل الکتاب، اور تم لوگ بحث و مباحثہ نہ کرو اہل کتاب کے ساتھ، الا بالتی مگر اس طریقے سے، ہی احسن کہ جو بہتر ہو، یعنی ان کے ساتھ بات چیت کرو، بحث کرو دین کی بات پر، دین کے سلسلے میں باتیں ہوں تو ان کے ساتھ برے طریقے سے نہ پیش آؤ، اچھے طریقے سے دعوت دو، اگر وہ ناراضگی غصے کا اظہار بھی کریں تو تمہاری طرف سے نرمی ہی نرمی ہونی چاہیے بھائی، صورت سمجھ میں آ گئے، اور حکمت کے ساتھ، طریقے کے ساتھ انہیں دین حق کی طرف بلاؤ بھائی۔ تو ولا تجادلوا اہل الکتاب، اور تم بحث و مباحثہ نہ کرو اہل کتاب کے ساتھ، الا بالتی ہی احسن مگر اس طریقے سے جو بہتر ہو، الا الذین ظلموا منہم مگر وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا ان میں سے، مگر وہ لوگ، ہاں تو ہم اللہ فرما رہے ہیں کہ جو باقی ہیں ان کے ساتھ احسن طریقے سے بحث و مباحثہ کرو، البتہ جو لوگ ظلم ان میں کرنے والے ہیں، زیادتی کرنے والے ہیں، ان کے لیے یہ حکم نہیں ہے بھائی کہ ان کے ساتھ اچھے طریقے سے بحث و مباحثہ کرنے کا، یہ حکم ان کے لیے نہیں ہے۔
الا الذين ظلموا منهم مگر وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا ان میں سے. وقولوا اور تم یوں کہو احسن طریقے سے ان کو ان کے ساتھ بحث و مباحثہ کرو, انہیں دعوت دو اور وہ بیان ہو رہی ہے آپ کہ اس طرح دعوت دو, اس طرح ان سے بات کرو اور کہو یوں کہو آمنا بالذی انزل الینا وانزل الیکم, یہود و نصارہ سے یوں کہو کہ آمنا کہ ہم ایمان لائے ہیں, بالذی انزل الینا اس پر جو ہماری طرف نازل کیا گیا, یعنی اس کتاب پر ہم ایمان لائے ہیں, یعنی قرآن پر جو ہماری طرف نازل کیا گیا. وانزل الیکم اور اس پر جو تمہاری طرف نازل کیا گیا, یعنی تمہاری کتابوں پر بھی ہم ایمان رکھتے ہیں, تورات اور انجیل کو ہم بھی مانتے ہیں بھائی کہ یہ اللہ کی کتابیں ہیں جو اللہ نے اپنے پیغمبروں پر نازل فرمائی بھائی. ہاں وہ الگ بات ہے کہ اب ان میں انہوں نے بہت سی تبدیلیاں کر دیں, اپنی طرف سے باتیں ڈال دیں اور توحید وغیرہ کے بجائے شرک کے عقائد اس میں انہوں نے شامل کر دیے بھائی. تو کہو آمنا بالذی ہم ایمان لائے اس کتاب پر جو ہماری طرف نازل کی گئی, وانزل الیکم اور وہ جو تمہاری طرف نازل کی گئی, والہنا والہکم واحد اور ہم الہنا اور ہمارا معبود, والہکم اور تمہارا معبود واحد ایک ہی ہے, ہمارا اور تمہارا معبود ایک ہے, وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ اور ہم اسی کے فرما بردار ہیں, مسلمون فرما بردار, وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ اور ہم اسی کے فرما بردار ہیں, وَنَحْنُ اور ہم لَهُ اس معبود کے یعنی اس ایک معبود جو ہے مسلمون اس کے فرما بردار ہیں. وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ اور اسی طرح ہم نے نازل کی آپ کی طرف کتاب, یعنی اے پیغمبر ہم نے آپ کی طرف بھی اسی طرح کتاب نازل کی جس طرح آپ سے پہلے انبیاء پر ہم نے کتابیں نازل کی تھیں. وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ اور اسی طرح ہم نے نازل کی آپ کی طرف کتاب, فَالَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يُؤْمِنُونَ بِهِ پس وہ لوگ آتَيْنَاهُمْ کہ دی ہے ہم نے ان کو کتاب, بس وہ لوگ جن کو ہم نے کتاب دی ہے یعنی یہود و نصارہ, یہود اور نصارہ, نصارہ عیسائیوں کو کہتے ہیں بھائی, یہ جمع ہے نصرانی کی, ایک ہو تو نصرانی کہتے ہیں اور جمع ہو تو نصارہ. تو بس وہ لوگ جن کو ہم نے کتاب دی ہے یعنی تورات اور انجیل, الف لام جنسی ہے دونوں, جن سے کتاب داخل ہوئی اس میں بھائی, وہ لوگ جن کو ہم نے کتاب دی ہے, یؤمنون بہ وہ ایمان لاتے ہیں اس کتاب پر یعنی قرآن پر, وہ لوگ جن کو ہم نے کتاب دی ہے وہ اس قرآن پر ایمان لاتے ہیں, جیسے عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ بھائی, یہ بہت بڑے یہودی عالم تھے اور یہ ایمان لائے مسلمان ہوئے اس قرآن اس دین پر, دین اسلام کو انہوں نے قبول کیا. تو دیکھا وہ لوگ جن کو ہم نے کتاب دی ہے وہ اس قرآن پر بھی ایمان لاتے ہیں, بعض ان میں سے, بس والذین آتیناہم الکتاب یؤمنون بہ پس وہ لوگ جن کو ہم نے کتاب دی ہے یؤمنون بہ وہ ایمان لاتے ہیں اس قرآن پر, ومن ہؤلاء اور ان لوگوں میں سے بھی, اور ان لوگوں میں سے یعنی اشارہ ہے مکہ والوں کی طرف, اہل مکہ کی طرف, اور ان اہل مکہ میں سے بھی بعض وہ ہیں, من یؤمن بہ جو ایمان لاتے ہیں اس قرآن پر, ان مکہ والوں میں سے بھی بعض کیا ہیں اس قرآن پر ایمان لاتے ہیں اور اس دین کو قبول کرتے ہیں. وما یجحد بآیاتنا الا الکافرون اور نہیں انکار کرتے ہماری آیتوں کا, الا الکافرون مگر کفر کرنے والے کافر,
اور نہیں انکار کرتے ہماری آیتوں کا مگر کافر. تو ہماری آیتوں کا کافر ہی انکار کرتے ہیں. جحدہ کے معنی ہے انکار کرنا. باب علماء نے لکھا ہے جحد اس انکار کو کہتے ہیں جو بعد العلم ہو, یعنی ایک چیز کا پتہ ہے کہ یہ اسی طرح ہے پھر ضد اور عناد کرتے ہوئے اس کا انکار کر دینا. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ یہود جو ہیں یہ اپنی کتاب, یہودی جو ہیں ان کی کتابوں کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام نشانیاں موجود تھیں اور یہ پہچانتے تھے کہ یہ پیغمبر برحق ہیں, لیکن صرف جاننے کے باوجود انہوں نے ضد اور عناد کرتے ہوئے تعصب کی وجہ سے یہ ایمان نہیں لے کر آئے. بھائی کہتے ہیں وما یجحد بآیاتنا الا الکافرون, اور انکار نہیں کرتے ہماری آیتوں کا مگر کافر ہی. وما کنت تتلو من قبلہ من کتاب, وما کنت اور آپ نہیں تھے تتلو تلاوت کرتے یعنی پڑھتے, آپ نہیں تھے آپ پڑھتے نہیں تھے من قبلہ اس قرآن سے پہلے, من کتاب ان کوئی کتاب آپ پڑھتے نہیں تھے اس قرآن سے پہلے کسی کتاب میں سے. ولا تخطه بيمينك, اور نہ اسے لکھتے تھے اپنے دائیں ہاتھ سے. خط خط لکھنا. ولا تخطه بيمينك, اور نہ آپ اسے لکھتے تھے اپنے دائیں ہاتھ سے. اذا لرتاب المبطلون, تب تو شک کرتے اہل باطل. اذن تب تو لرتاب البتہ شک کرتے المبتلون اہل باطل. یعنی اے پیغمبر اے محمد آپ ان کے اندر 40 سال تک رہے, 40 سال کے بعد آپ کو نبوت دی گئی, تو 40 سال تک آپ ان کے اندر رہے اور اس 40 سال کے دوران انہوں نے اچھی طرح آپ کو دیکھا بھالا ہوا تھا, وہ جانتے تھے کہ آپ نے اس سے پہلے کوئی کتاب نہیں پڑھی اور نہ آپ لکھنا جانتے تھے, اپنے دائیں ہاتھ سے لکھتے نہیں تھے یعنی لکھنا بھی نہیں جانتے تھے اور پڑھنا بھی نہیں جانتے. اگر لکھنا جانتے اور پڑھنا جانتے پھر تو یہ شک کر سکتے تھے کہ پھر تو کوئی بات بھی بنتی تھی کہ یہ شخص جو ہے یہ شاید پرانی کتابوں میں سے پڑھتا ہے اور پھر اس اپنی عبارت بنا کر کیا کرتا ہے ہمارے سامنے لے آتا ہے اور کہتا ہے یہ اللہ کی طرف سے ہے. لیکن آپ تو یہ تو ان لوگوں کو بخوبی علم ہے کہ اس سے پہلے آپ نے کسی کتاب کو نہیں پڑھا, آپ پڑھنا نہیں جانتے تھے اور نہ ہی اپنے ہاتھ سے لکھا کرتے تھے. قرآن کے عبارات تو اتنی فصیح و بلیغ ہیں کہ ان کو دعوت دی گئی, ان کو چیلنج کیا گیا کہ قرآن جیسی کوئی چھوٹی سے چھوٹی صورت ہی بنا کر لے آؤ تو وہ جو اپنے آپ کو عرب اپنے آپ کو سب سے زیادہ فصیح و بلیغ سمجھتے تھے, چنانچہ اسی وجہ سے باقی دنیا والوں کو وہ عجم کہا کرتے تھے. ایک عرب ہے تو عرب کے علاوہ جو ہیں انہیں وہ کیا کہتے تھے؟ عجم. اور عجم کے معنی گونگے کے ہیں, تو یعنی اپنی فصاحت و بلاغت اور اپنی زبان کی خوبصورتی کی وجہ سے باقیوں کو گونگا ہی قرار دے دیا کہ ان کی زبان تو ہماری زبان کے سامنے کچھ ہے ہی نہیں, تو ان کا کلام بھی کس کی طرح ہے؟ گویا کہ لا کلام کی طرح ہے, یہ گونگوں کے مثل ہیں ہمارے فصیح و بلیغ کلام کے سامنے. تو اتنا فصاحت کا اتنا ان کو اپنی فصاحت پر مان تھا, لیکن جب پیغمبر وہ آیتیں لے کر آتے قرآن کی تو وہ خود بھی یہ تسلیم کر لیتے, اپنی عاجزی کو تسلیم کر لیتے کہ ہم کبھی بھی اس جیسا کلام بنانے پر قادر نہیں ہو سکتے. چنانچہ ان کو چیلنج کیا گیا کہ اس جیسی کوئی چھوٹی سے چھوٹی صورت ہی بنا کر لے آؤ. اب یہ کتنی یہ ایک آسان راستہ تھا بھائی, کسی شخص کا مقابلہ کرنا ہے اسی جیسا جو ایک کلام لے کر آیا ہے تو اسی جیسا یا اسے اچھا کلام اس کے سامنے ذکر کر دو کہ یہ تو ہم بھی قادر ہیں اس کے بنا لینے پر. اور ایک انتہائی مشکل راستہ تھا جنگوں کا,
تو انہوں نے جنگوں کے راستے کو تو اختیار کر لیا، لیکن قرآن کے مقابلے میں کوئی خود کوئی صورت یا کوئی آیت بنانے کی کوشش نہیں کی، کیونکہ وہ جانتے تھے یہ اتنا فصیح و بلیغ اور دلکش اور حسین کلام ہے کہ ہم کبھی بھی اس جیسا کلام بنانے پر قادر نہیں ہو سکتے۔ تو پھر اے پیغمبر، اگر آپ اس سے پہلے لکھنا پڑھنا جانتے تو پھر تو شک کی گنجائش ہوتی، بلکہ شک کی گنجائش تو پھر بھی نہ تھی، اتنا فصیح و بلیغ کلام تو لکھنے پڑھنے والا بھی نہیں بنا سکتا۔ تو اور اب تو ان کو بخوبی علم ہے کہ نہ آپ اس سے پہلے پڑھتے تھے کچھ اور نہ لکھتے تھے، اب تو شک کی کسی بھی درجے میں گنجائش نہیں ہے، ان کو شک نہیں کرنا چاہیے، اس قرآن کو تسلیم کر لینا چاہیے۔ اگر آپ لکھنا پڑھنا جانتے پھر تو چلو کچھ شک کی گنجائش ہو جاتی، ان کے لیے کوئی بات نکل آتی، لیکن جب ان کو پوری طرح علم ہے، 40 سال آپ نے ان کے اندر گزارے اور انہوں نے دیکھا کہ اس دوران نہ آپ کو لکھنا آتا تھا نہ آپ کو پڑھنا آتا تھا، تو پھر ان کو شک کسی بھی درجے میں نہیں کرنا چاہیے۔ وَمَا كُنْتَ تَتْلُو مِنْ قَبْلِهِ مِنْ كِتَاب، اور نہیں آپ پڑھتے تھے اس قرآن سے پہلے کسی کتاب میں سے، وَلَا تَخُطُّهُ بِيَمِينِكَ، اور نہ آپ لکھتے تھے اس کتاب کو بِيَمِينِكَ اپنے دائیں ہاتھ سے۔ یمین دائیں ہاتھ، بھائی اس کو ویسے ذکر کر دیا اس چیز کی تاکہ ذہن میں اچھی طرح صورت تصویر آ جائے، صورت بن جائے جس کی نفی کی جا رہی ہے، کیونکہ عام طور پر لکھا ہی کس کے ساتھ جاتا ہے، دائیں ہاتھ سے عموماً لکھا جاتا ہے، تو حضور علیہ السلام سے اس لکھنے کی نفی کی جا رہی ہے اور لکھا جاتا ہے دائیں ہاتھ سے، تو دائیں ہاتھ کو بھی ساتھ ذکر کر دیا کہ یہ جو دائیں ہاتھ سے انسان لکھتا ہے اس کی ہم پیغمبر سے نفی کر رہے ہیں کہ پیغمبر لکھنے والے اس سے پہلے نہیں تھے۔ تو یہ بات کی صورت اچھی طرح، اس چیز کی صورت بنانے کے لیے یمین کو ذکر کیا گیا جس کی نفی کی جا رہی ہے۔ نفی کس چیز کی جا رہی ہے؟ پیغمبر سے لکھنے کی۔ تو اس لکھنے کی ذہن میں اچھی طرح صورت بن جائے کہ یہ جو لکھنا ہوتا ہے دائیں ہاتھ سے، یہ پیغمبر یہ نہیں جانتے تھے، بھائی وہ ہاتھ سے لکھتے نہیں۔ یہ اسی طرح ہے جیسے آپ کہتے ہیں، مثلا کوئی بات ذکر کرنے لگیں تو آپ کہتے ہیں میں نے دیکھا، یہ معاملہ میں نے دیکھا، اور اسی بات کو جب آپ نے خوب پختہ کرنا ہو تو آپ کہتے ہیں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ بھائی دیکھنا ہوتا ہی آنکھوں سے ہے، لیکن آپ بھی استعمال کرتے ہیں اپنے کلام میں کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، تاکہ بات خوب پکی ہو جائے۔ بھائی صورت سمجھ میں آئی؟ بھائی تو یہ بھی اسی انداز میں جس چیز کی پیغمبر سے نفی کی جا رہی ہے، یعنی لکھنے کی، اس لکھنے کی تاکہ ذہن میں خوب صورت واضح ہو جائے کہ یہ ہے وہ چیز جس کی پیغمبر سے کیا کی جا رہی ہے، نفی کی جا رہی ہے۔ وَلَا تَخُطُّهُ بِيَمِينِكَ، اور آپ لکھتے نہیں تھے اپنے دائیں ہاتھ سے۔ دیکھیے تَخُطُّهُ، ہاضمیر اس کتاب کو راجے ہے، پیچھے جو گزرا مِن کِتَابٍ، وَمَا كُنْتَ تَتْلُو مِن قَبْلِهِ، اور آپ پڑھتے نہیں تھے مِن قَبْلِهِ اس قرآن سے پہلے، مِن کِتَابٍ کسی کتاب میں سے، آپ اس قرآن سے پہلے کسی کتاب کو پڑھتے نہیں تھے، ولا تخطہ، اور نہ اسے لکھتے تھے، بِيَمِينِكَ اپنے دائیں ہاتھ سے، اِذَا لَرْتَابَ الْمُبْطِلُونَ، تب تو شک کرتے اہل باطل۔ ضمیر یہ وہ یہ پیچھے جو کتاب گزرا، اس سے پہلے نہ کوئی کتاب آپ پڑھتے تھے اور نہ کوئی کتاب لکھتے تھے۔ وَلَا تَخُطُّهُ بِيَمِينِكَ، اور نہ آپ کوئی کتاب اپنے دائیں ہاتھ سے لکھتے تھے، بل ہوا آیا تم بیناتن فی صدور الذین اوتوا العلم، بلکہ وہ قرآن جو ہے، ہوا ضمیر کس کو راجے؟ قرآن کو، بلکہ وہ قرآن، آیاتن بیناتن، واضح
آیتیں ہیں، فی صدور الذین، ان لوگوں کے سینوں میں، اوت العلم، جنہیں علم دیا گیا، بلکہ یہ قرآن تو واضح آیتیں ہیں ان لوگوں کے سینوں کے اندر جن کو علم دیا گیا. بھائی قرآن علماء کے، حفاظ کے، قاریوں کے سینوں میں محفوظ فرما دیا اللہ تعالی نے، اور اس کی حفاظت فرمائی. اس سے پہلی کتابوں کو حفظ نہیں کیا جاتا تھا، اور قرآن کو اللہ نے اس کے حفظ کو آسان فرما دیا، اور سینکڑوں ہزاروں لوگوں کے سینوں میں یہ قرآن محفوظ ہے، اور اسی طرح تا قیامت آگے منتقل ہوتا رہے گا. چنانچہ یہی وجہ ہے کہ قرآن سینوں میں محفوظ فرمایا اللہ نے. کوئی قرآن کے اندر، کفار نے کئی مرتبہ کوشش کی بھائی اس تاریخ کے اندر کہ قرآن کے اندر تبدیلی کر دیں، لیکن کہیں وہ ایک حرف کی بھی تبدیلی کرتے ہیں تو ہمارا پڑھنے والا ایک چھوٹا سا بچہ بھی، اس کے سامنے بھی جیسے ہی وہ آتا ہے وہ کہتا ہے بھائی یہ تو غلط لکھا گیا ہے، اس طرح تو نہیں ہے بھائی، کیونکہ پورا قرآن اس کے سینے میں محفوظ ہوتا ہے بھائی. وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا إِلَّا الظَّالِمُونَ، اور انکار نہیں کرتے ہماری آیتوں کا مگر ظالم ہی. وَقَالُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ آيَاتٌ مِّن رَّبِّهِ، اور کہا انہوں نے، مکہ والوں نے، لولا انزل علیہ، کیوں نہیں اتاری گئی اس پیغمبر پر، آیات من ربہ، نشانیاں اپنے پروردگار کی طرف سے. آیت نشانی کو کہتے ہیں بھائی. وقالوا لولا انزل علیہ، کہا ان اہل مکہ نے کہا، لولا انزل علیہ، کیوں نازل نہیں کی گئی اس پیغمبر پر، آیات نشانیاں، من ربہ، اس کے پروردگار کی طرف سے. نشانیوں سے مراد ہے معجزے وہ طلب کرتے تھے بھائی، کہ ہمیں کیا کریں، معجزات دکھائیں، اور جس طرح اور پیغمبروں کو معجزات عطا ہوئے تھے تو آپ بھی اسی طرح بہت معجزات لائیں تو پھر ہم آپ پر ایمان لائیں گے. بس ویسے ہی کہا کرتے تھے، اگرچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں قدم قدم پر انہیں معجزات دیکھنے کو ملتے تھے، لیکن بس جب ضد اور ہٹ دھرمی پر انسان آ جاتا ہے تو کسی چیز کو پھر وہ قبول نہیں کرتا. تو یہ لوگ بھی اسی طرح تھے. سب سے بڑا معجزہ خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا، سب سے بڑا معجزہ جو آج تک موجود ہے یہ قرآن ہے بھائی. قرآن کی آیتیں سن کر ہی پتہ چل جاتا تھا کہ یہ انسانی کلام نہیں، انسان کے بس کی بات نہیں ہے، اور پھر خاص طور پر جب ان کو باقاعدہ چیلنج کر دیا جائے کہ بنا کر لاؤ اس جیسی ایک چھوٹی سے چھوٹی صورت بھائی، اور کوئی بھی اس پر قادر نہ ہو سکے، یہی بتلا دیتا تھا انہیں کہ یہ کیا ہے، اللہ کی کتاب ہے، کسی انسان کی بنائی ہوئی کتاب نہیں. تو وہ کہا انہوں نے کیوں نہیں، قالوا لولا انزل علیہ آیات من ربہ، اور کہا انہوں نے کیوں نہیں نازل کی گئی اس پیغمبر پر نشانیاں اس کے پروردگار کی طرف سے، یعنی معجزات بھائی. قل انما الآیات عند اللہ، اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ نشانیاں تو اللہ ہی کے پاس ہیں، یعنی معجزات تو اللہ ہی کے قبضہ قدرت میں ہیں. پیغمبر کے ہاتھ پر معجزہ ظاہر ہوتا ہے مولانا، لیکن وہ پیغمبر کے اختیار میں نہیں ہوتا کہ جب چاہے کیا کرے، کوئی معجزہ دکھا دے. ہاں اللہ جب چاہتے ہیں پیغمبر کے ہاتھ پر معجزہ دکھلا دیتے ہیں، اور اللہ نہیں چاہتے تو پیغمبر میں یہ قدرت نہیں کہ وہ کیا کر سکے، معجزہ دکھا سکے بھائی. تو اے پیغمبر اقل انما الآیات عند اللہ، آپ فرما دیجئے کہ نشانیاں تو اللہ ہی کے پاس ہیں. وَإِنَّمَا أَنَا نَذِيرٌ مُبِينٌ، اور میں تو واضح ڈرانے والا ہوں، نذیر ڈرانے والا، مبین واضح، میں تو صاف صاف ڈرانے والا ہوں. اولم یکفیہم، کیا کافی نہیں ہے ان کے لیے، اولم یکفیہم، کیا کافی نہیں ہے ان لوگوں کے لیے، اَنَّا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ، کہ ہم نے نازل کیا آپ پر کتاب کو، یتلا علیہم، جو تلاوت کی جاتی ہے ان پر،
جو ان کے سامنے پڑھی جاتی ہے، ان کے سامنے جس کی تلاوت کیا، ان کے لیے یہ بات کافی نہیں، ہم نے آپ پر کتاب کو نازل کیا جو ان کے سامنے پڑھی جاتی ہے، یہ کتاب ہی خود بتلا دیتی ہے کہ یہ کسی انسان کی بنائی ہوئی کتاب نہیں، بلکہ یہ کس کی کتاب ہے؟ اللہ کی کتاب ہے۔ اولم یکفیہم، کیا کافی نہیں ہے ان کے لیے، کیا کافی نہیں ہے، آگے یہ انا انزلنا علیک الکتاب، یہ فاعل بن رہا ہے بھائی، کیا ان کے لیے یہ کافی نہیں ہے کہ ہم نے نازل کیا آپ پر کتاب کو، یتلا علیہم، پڑھی جاتی ہے ان لوگوں پر، تلاوت کی جاتی ہے ان لوگوں پر، ان کے سامنے، یتلا تلا یتلو کے معنی تلاوت کرنے کے، یتلا تلاوت کی جاتی ہے، یتلا مجھول کا صیغہ ہے۔ ان فی ذلک لرحمتا وذکرا لقوم یؤمنون، بے شک اس کے اندر، اس کتاب کے اندر، لرحمتا البتہ رحمت ہے، وذکرا اور نصیحت ہے، لقوم یؤمنون ان لوگوں کے لیے جو ایمان لانے والے ہیں، جو ایمان رکھنے والے ہیں ان کے لیے اس کتاب کے اندر رحمت اور نصیحت ہے۔ بھائی چلیے بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔